أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. ڈیئر ویورز، آج بہت ہی اہم سیٹیں جو ہیں وہ پنجاب کے مختلف تحصیلوں میں آ چکی ہیں، میونسپل کمیٹیز کی. جیسا کہ آپ اشتہار میں دیکھ رہے ہیں کہ میونسپل کمیٹی جلال پور بھٹیاں کا اشتہار آ چکا ہے، جس میں کلاس فور کی کافی ساری سیٹیں خالی ہیں، اور انہوں نے تو 1 دسمبر 2012 کو انٹرویو کے لیے بھی 1 دسمبر 2022 کو انٹرویو کے لیے بھی بلا لیا ہے، اور اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 28/11 ہے. اور اسی طرح یہ گڑھ مہاراجہ، اس میں میونسپل کمیٹی گڑھ مہاراجہ میں بھی کافی اسامیاں خالی ہیں، مزید آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ پورا اشتہار ہے. اچھا، اس کے علاوہ یہ ہے جی میونسپل کمیٹی تانلیاں والا ضلع فیصل آباد میں بھی کافی اسامیاں خالی ہیں، تانلیاں والے لوگ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. ان کی آخری تاریخ 3 دسمبر ہے. اسی طرح یہ جناب چیف آفیسر میونسپل کمیٹی ملک وال ضلع منڈی بہاؤالدین، ان کی جو ہے ان کی بھی کافی اسامیاں خالی ہیں. ان کی لاسٹ ڈیٹ 30/11 ہے. یہ میونسپل کمیٹی 18 ہزاری ہے، ان کی بھی کافی زیادہ اسامیاں خالی ہیں، اور ان کی بھی لاسٹ ڈیٹ 30/11 ہے. اس کے ساتھ ہی یہ میونسپل کمیٹی میاں والی میں بھی کافی اسامیاں خالی ہیں، اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 10 دسمبر ہے. نوٹ فرما لیں، کافی زیادہ میونسپل کمیٹی کی اسامیاں خالی ہیں. میری تمام گو دوستوں سے گزارش ہے کہ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے یا ایسی معلومات لینے کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے کائنڈلی. اس میں آپ کی بھی فائدہ ہے اور میرا بھی فائدہ ہے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر لحاظ سے مدد فرمائیں. آمین یا رب العالمین.